حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے, اور یہ صحیح مسلم ہے کی روایت ہے جو میں سنا رہا ہوں. سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں نے سنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے, ان اول الناس یقضى یوم القیامۃ علیہ, پہلا انسان قیامت کے دن جس کا مقدمہ طے ہوگا, فیصلہ ہوگا, رجل استشهد فأتي به, وہ ایک ایسا شخص ہوگا جو دنیا میں شہید شمار کیا جا رہا تھا, اللہ کی راہ میں جنگ کرتے ہوئے مارا گیا تھا, اس نے جان دے دی تھی, فأتي به, اسے پیش کیا جائے گا, فعرفه نعمه, اللہ تعالیٰ اس کو اپنی نعمتیں گنوائے گا, دیکھو میں نے تمہیں جسم دیا تھا, بڑی صلاحیت دی تھی, طاقت دی تھی, ہمت دی تھی, حوصلہ دیا تھا, فعرفها, وہ پہچان لے گا, ہاں پروردگار تیرا یہ فضل اور یہ کرم مجھ پر رہا ہے. قال فما عملت فيها, اب اللہ تعالیٰ پوچھیں گے تم نے کیا کچھ کیا, میری ان نعمتوں سے تم نے کیا کام کیا. قال قاتلت فيك, وہ کہے گا اللہ میں نے تیرے لیے جنگ کری, جنگ میں حصہ لیا, حتیٰ استشهدت, یہاں تک کہ میں شہید ہو گیا, میں نے اپنی جان دے دی. قال كذبت, اللہ فرمائے گا تم نے جھوٹ کہا ہے, ولكنك قاتلت لأن يقال جريء, تم نے جنگ کی تھی اس لیے کہ کہا جائے کہ بڑا جری ہے, بڑا بہادر ہے, کیا کہنے ہیں اس کے, شاہ سوار ہے, تم نے یہ تعریفیں کروانے کے لیے جنگ میں حصہ لیا تھا. ان دی ہارٹ آف یور ہارٹس, تمہارے دل کی گہرائیوں کے اندر جو چیز تھی وہ میری رضا جوئی نہیں تھی, اپنی شجاعت کا اظہار تھا. لئن یقال جریء فقد قیل, وہ کہا جا چکا دنیا کے اندر تمہاری جرت کے اور بہادری کے, اور تمہارے جو ہیں وہ بڑے غلغلے بلند ہو چکے ہیں. فقط قیل ثم امر به, پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرشتوں کو حکم دیا جائے گا, فصحب علی وجهه, پھر اسے منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے, حتی القی فی النار, جہنم میں جھونک دیا جائے گا. دنیا میں سمجھا جا رہا ہے شہید, سمجھ لیجیے اس بات کو, لیکن وہ اصل شے جو ہے اندر ایمان ہے یا نہیں ہے, اور وہ ایمان ہی در حقیقت محرک نہیں ہے اس عمل کا, کوئی اور شے ہے, شہرت طلب ہے, کسی اور طریقے, کوئی مال کی طلب کے اندر جنگ کرتا ہے, کوئی حمیت کی وجہ سے, فرض کیجئے کہ حضور نے کوئی مہم بھیجی ہے ایک ایسے قبیلے کے خلاف جس سے آپ کی پرانی دشمنی چلی آ رہی ہے, اب آپ بڑے زور شور سے چل رہے ہیں کہ اب ہمیں اپنے پرانے جو ہیں وہ بدلے لینے کا موقع ملے گا, تو اگرچہ حضور کے ساتھ جا رہے ہیں آپ, لیکن آپ کی جنگ جو ہے اللہ کے لیے نہیں ہے, وہ اپنی حمیت کی وجہ سے. تو اصل شے یہ ہے کہ دل کی کیفیت کیا ہے, دل میں وہ ایمان حقیقی ہے یا نہیں ہے, اور اس عمل کا جو اصل محرک ہے وہ ایمان ہے یا نہیں. سنیے اس کے بعد, ورجل, ایک دوسرا آدمی ہوگا, تعلم العلم, اس نے بڑا علم حاصل کیا, وعلمہ, اور خوب سکھایا, خوب علم کو پھیلایا, وقرأ القرآن, اور وہ قرآن مجید پڑھتا تھا, قاری تھا قرآن کا, فوتی بھی, اسے بھی پیش کیا جائے گا, فعرفہ نعمہ, اللہ تعالیٰ اس کو بھی اپنی نعمتیں جتلائے گا, میں نے تم پر یہ احسانات کیے تھے, فعرفہ, تو وہ پہچان لے گا ہاں پروردگار یقیناً تیرے مجھ پر یہ احسانات ہیں. قال فما عملت فیہا, پوچھا جائے گا تم نے کیا کیا, قال تعلمت العلم وعلمته, اے اللہ میں نے علم حاصل کیا, اسے پھیلایا, لوگوں کو پہنچایا, وقرأت فیک القرآن, اور تیری لیے, تیری خوشنودی کے لیے میں قرآن پڑھتا رہا. قال کذبت, اللہ فرمائے گا تم نے جھوٹ کہا, ولکنک تعلمت العلم لیقال عالم وقرأت القرآن لیقال هو قاری, تم نے یہ علم اس لیے حاصل کیا تھا کہ تمہارے علم کا شہرا ہو جائے, بڑا عالم ہے, بڑا متبحر عالم ہے, اور قرآن پڑھتے تھے تاکہ کہا جائے بڑا عمدہ قاری ہے, بہت عمدہ قاری ہے. فقد قیلا, وہ کہا جا چکا, تمہارا مطلوب جو تھا دنیا میں حاصل ہو گیا, اب یہاں تمہارے لیے کچھ نہیں ہے. ثم امر به فصحب علی وجهه حتی القی فی النار, پھر فیصلہ ہوگا اور اس کو بھی منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے فرشتے جو ہے جہنم میں جھونک دیں گے. ورجل وسع اللہ علیہ واعطاه من اصناف المال كله, اور پھر ایک ایسے شخص کا مقدمہ پیش ہوگا جس کو اللہ نے بڑی وسعت عطا کی تھی, اور اسے ہر قسم کا مال و اسباب دنیاوی جو ہے مکثرت عطا کیا تھا, فاعطی به فعرفه, اسے بھی پیش کیا جائے گا, اسے اللہ جتلائے گا اپنی نعمتیں, فعرفہا, وہ پہچان لے گا, فقال فما عملت فیہا, پوچھے گا تم نے کیا کیا, قال ما ترکت فی سبیل تحب ان ينفق فیہا الا انفقت فیہا,
وہ کہے گا اے اللہ میں نے کوئی ایسا راستہ کوئی ایسی بات جس میں کہ تجھے پسند ہے مال خرچ کرنا نہیں چھوڑا مگر میں نے خرچ کیا ہے. ہر اس معاملے میں جو تجھے پسند ہے کہ مال خرچ کیا جائے میں نے مال خرچ کیا ہے. قالا کذبتا تم نے جھوٹ کہا. ولکنک فعلت لیقال جواد اور تم نے یہ سب کچھ اس لیے کہا تھا کیا تھا کہ کہا جائے بڑا سخی ہے. فقد قیلا یہ کہا جا چکا ہے. ثم عبر به فصحب على وجهه ثم القي في النار پھر فیصلہ ہوگا اور اس کے بارے میں بھی حکم دیا جائے گا اور منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے اسے جہنم میں جھونک دیا جائے گا.